बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नया वीलॉग के साथ हाजिर हूं। असद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज मैंने, असद चौधरी साहब ने और बहुत सारे और जो सहाफ़ी हज़रात थे उन्होंने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब सोहेल अफरीदी साहब के साथ मुलाकात की है और इस वक्त भी हम खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर ही मौजूद हैं। दो तीन अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तकरीबन तमाम वर्कर्स ये जो सब जानना चाहते हैं कि इमरान खान कब रिहा होंगे। अच्छा, मैं जो सवाल है ना जी, क्योंकि अगर आप सवाल करेंगे और मैं बैठ के गुफ्तगू करूंगा तो ये मुनासिब नहीं है। आपकी सीनियरिटी का भी फायदा उठाना है। आपके सामने अब ज़रा बैठ के हम तजिए झाड़ेंगे तो फिर नहीं, अपनी बेइज्जती करवाने वाली बात है। नहीं, मैं अब सवाल मेरा ले लें, मैं आपसे सवाल कर लेता हूँ। देखें, जो की क्वेश्चन है जो सारे लोग जानना चाहते हैं वो ये है कि सोहेल अफरीदी को मैंडेट इसलिए मिला, केपीके की हुकूमत को मैंडेट ये मिला कि इमरान खान को जेल से बाहर निकाले। तो लोग ये जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कब बाहर आ रही है, कब सड़कों पे आ रही है, मैदान कब गर्म कर रही है। एक तो आपने ये बताना है। दूसरा, इमरान खान ने कहा था कि कोई भी लॉन्ग मार्च, कोई भी इस तरह की एक्टिविटी होनी है तो उसका ऐलान जो है वो महमूद अचकज़ई साहब ने करना है या अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने करना है। उनकी स्ट्रेटेजी क्या है वो उसके ऊपर हम बात पहले मुख्तलिफ व्लॉग्स में आप भी कर चुके हैं, सारे लोग कर चुके हैं। ये दो डिमेंशंस हैं। तीसरी डायमेंशन है मौलाना फजलुर रहमान। अब बांग्लादेश से उनकी वापसी हुई है। मौलाना के करीब पाकिस्तान में अगर कोई सहाफ़ी है जिसके पास JUI फे की खबर होती है तो उसमें कोई शक नहीं है कि वो आप ही हैं। तो अब 27वीं तरमीम, ताहयात इस्तिस्ना, वो सदर का इस्तिस्ना, इन मामलात को लेकर के भी बहस हो रही है। सोहेल अफरीदी कब निकलेगा इसके ऊपर भी बहस हो रही है। महमूद अचकज़ई या अल्लामा राजा नासिर अब्बास या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का बाहर निकलने का ऐलान करेगी, इसके ऊपर भी बातचीत हुई है। आपने क्या अखज़ किया है? ये तो तकरीबन 1.5-2 घंटे की मुलाकात थी हमारी जो सोहेल अफरीदी साहब के साथ हुई है। बड़े ज़ाहिर है यही क्वेश्चंस थे जो कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान की लोगों की नज़रें जो हैं वो इन तमाम शख्सियात के ऊपर हैं। अली अमीन खान गंडापुर के ऊपर जो सबसे बड़ा सवाल था अपना चौधरी साहब, वो ये था कि अली अमीन गंडापुर इमरान खान के साथ फेयर नहीं है। वो इमरान खान की रिहाई के लिए लॉलीपॉप्स के ऊपर लॉलीपॉप्स देते हैं। कभी कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ बातचीत हो रही है, कभी कहते हैं जल्द खुशखबरी आने वाली है। फिर वो एक लाहौर तक पहुंचे और ये कहा कि 2-3 महीने होंगे सेनेट इलेक्शन से पहले तो विकेट के दोनों जानब खेल रहे थे। तो फिर इन द एंड उनसे एक बड़ा ब्लंडर हुआ जिसके अंदर उन्होंने इसी खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर ही एक पार्लिमानी पार्टी की इजलास के अंदर ये फरमा दिया कि 20 से 22 MPs ऐसी हैं जिनके एफिडेविट्स जो हैं वो एस्टैब्लिशमेंट के पास हैं और वो हमारे साथ नहीं। और उसके नाम पे 2 सेनेटर्स PTI के जो हैं सीटें वो हुकूमत की झोली में डाल दी गई। तो वो एक पूरी कहानी थी। और ये बात जब खान साहब तक गई तो खान साहब ने कहा कि अच्छा वो ब्लैकमेल कर रहे हैं तो उसको रिजाइन कर दें। सोहेल अफरीदी साहब आ गए। सोहेल अफरीदी से देखिए, सोहेल अफरीदी साहब को आप ना मार्जिन एक थोड़ा सा दे सकते हैं कि वो अपने लीडर से उनकी मुलाकात नहीं होने दी जा रही। इमरान खान साहब के साथ उसकी मुलाकात नहीं हो पा रही। जब इमरान खान साहब से मुलाकात होगी तो सोहेल अफरीदी साहब वाज़ेह तौर पर ये कहते हैं कि फिर मैं मैंडेट के साथ आऊँगा कि 2-3 जो सवालात हैं कहते हैं वो पूछूंगा कि खान साहब मैंने एहतजाज करना है, हुकूमत करनी है, क्या करना है, किस लेवल के ऊपर जाना है। उसके अंदर हुकूमत भी जा सकती है, पार्टी के ऊपर पाबंदी भी लग सकती है, बंदे भी हमारे मर सकते हैं। तो वो पूरा मतलब वो ओनरशिप ले खान साहब दें, वो कुछ क्लियर करना चाहते हैं। लेकिन आज ये सवाल उनसे हुआ, आज उनसे ये सवाल हुआ कि खान अपना सोहेल अफरीदी साहब ये बताइए कि आपका लीडर 2.5 साल से 2 साल से जेल के अंदर है और आपको ये इस बुनियाद के ऊपर जज नहीं किया जाएगा वोटर्स कि आपने परफॉर्म कितना किया है। लोग ये पूछेंगे कि आपको मैंडेट इमरान खान की रिहाई का मिला था, आपके जो मैंडेट है क्या उसके ऊपर आप कौन सा ऐसा पॉइंट होगा जिसके ऊपर आप जाकर कहेंगे कि नहीं अब एहतजाज होना चाहिए। तो उसके जवाब में ये पहली दफ़ा मेरे लिए ये इंफॉर्मेशन थी कि सोहेल अफरीदी वो पहले वाली बात से पीछे हटे हैं। वो कहते हैं कि सबको पता है, हम सबको पता है कि इमरान खान को आइसोलेशन के अंदर डाला गया है और आइसोलेशन अब उनकी वो ये सोच रहे हैं कि जिस वक्त नोटिफिकेशन होगा ना आर्मी चीफ का जो उनको नया ओहदा जो मिला है, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज या कुछ इस तरीके से, कि जिस वक्त वो नोटिफिकेशन होगा वो ये जहन बना के बैठे हुए हैं। आज उन्होंने इसका इजहार नहीं किया। इजहार तो उन्होंने ये अल्फाज उनके मैं बता देता हूँ। वो ये फरमा रहे थे कि जिस वक्त थोड़ा इंतजार, बस आइसोलेशन का हम इंतजार कर रहे हैं, अगर मजीद आइसोलेशन बढ़ी, ज्यादा आइसोलेशन हुई तो फिर हम खान साहब की कॉल का इंतजार नहीं करें, हम फिर प्लस उन्होंने मैं ये समझता हूँ जो मेरी असेसमेंट है चौधरी साहब वो ये है कि वो इंतजार कर रहे हैं 24 का या 26 का, इन 2 तारीखों के अंदर नोटिफिकेशन होना है। जिस दिन ये नोटिफिकेशन हो जाएगा, अगर तो खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी जाती, फिर भी नहीं करने दी जाती, तो फिर ये कॉल दे देंगे।
اور یہ نومبر سے پہلے کال آئے گی, سوری نومبر کے دوران, اینڈ آف نومبر یہ کال ہوگی اور دسمبر کی تاریخ ہوگی. یہ میری اسیسمنٹ ہے کہ جو ان کی باتوں سے مجھے جو لگا ہے وہ یہ ہے. اور دوسرا, محمود خان اچکزئی جس کو خان صاحب نے کہا کہ مینڈیٹ یہی ہو کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے آپ نے آنا ہے, لیکن محمود خان اچکزئی صاحب بھی انہی تاریخوں کا انتظار کر رہے ہیں, کیونکہ ایک بیوروکریٹک سرکلز کے اندر چودھری صاحب یہ چیز ڈسکشن میں ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 30 نومبر کے بعد پی ٹی آئی اور عمران خان کی فیور میں چیزیں آنا شروع ہو جائیں گی. اور ظاہر ہے یہی وجہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 27ویں آئینی ترمیم, جو کہ 26ویں آئینی ترمیم سے بھی خوفناک آئینی ترمیم ہے, جس میں آئین کے اوپر شب خون مار دیا گیا ہے, تباہ و برباد کر کے رکھ دی گئی ہے آپ کی عدالتوں کو, عدالت کے سپریم کورٹ کے 2 ٹکڑے کر کے رکھ دیے گئے ہیں. مطلب اب آپ کے پاس یہ نہیں پتا کہ اصل پاور کس کے پاس ہے, عوام سے ایک امید چھین لی گئی ہے. تو وہ جو ایک ہومیوپیتھک قسم کا رد عمل دیا ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان نے, پاکستان تحریک انصاف نے, ایون کہ خیبر پختونخوا حکومت خود اس کے اندر آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ فریق ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کا اطلاق خیبر پختونخوا کے اوپر بھی ہوگا ایز اے یونٹ آف دا فیڈریشن. ان کو ایز اے اس طرح سے ریئیکٹ نہیں کیا خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت نے. یہ سہیل افریدی نے کہا کہ ہم نے تمام قانونی راستے جو ہیں وہ استعمال کر لیے. چلے وہ ان کی ڈسکشن ہو گئی, انہوں نے کہا کہ بس اب ہم تھوڑا سا انتظار کریں گے, اور تھوڑا سا انتظار کرنے کے بعد جو ہے ہم پھر اعلان کر دیں گے, اور پھر جو جس کو ٹرم یوز ہوتی ہے دمادم مسکلندر والی. میں آپ سے ایک سوال, ایک تو ظاہر ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے کچھ لوگ آج رات شاید مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس جائیں گے اور ان سے جا کے پوچھیں گے کہ حضور اب تو یہ سارے چیزیں ہو گئیں, 27ویں ترمیم والا بھی, استثنی کی بات بھی, یہ والا مدعا بھی ایک تو ہے, یعنی انہوں نے جانا ہے, وہ جائیں گے. کیا کوئی امکانات موجود ہیں کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کو جوائن کر لیں؟ دیکھیں, مولانا فضل الرحمان نے ایک گڈ ویل جسچر کے طور پر محمود خان اچکزئی کو ایکسیپٹ کر لیا اپوزیشن لیڈر. یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اگر آج مولانا فضل الرحمان حکومت کو صرف یہ کہہ دیں کہ میں اپوزیشن لیڈر بننے کے لیے تیار ہوں, اسپیکر 2 منٹ بھی نہیں لگائیں گے, 2 منٹ بھی نہیں لگائیں گے, ان کو اپوزیشن لیڈر سینٹ میں بھی مل جائے گا, قومی اسمبلی میں بھی مل جائے گا, لیکن وہ نہیں لے رہے. اب دوسرا اپوزیشن کیا دے سکتی ہے ان کو, یا تو خیبر پختونخوا حکومت میں ایڈجسٹ کر دیں, وہ وہاں پہ آنے کو تیار نہیں ہے. تیسرا یہ ہو سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن الائنس کا سربراہ بنا دیں. ماضی میں بھی وہ تھے, اور ظاہر ہے کامیابی سے تھے, عمران خان کو بے دخل کر دیا انہوں نے, کریڈٹ بھی تو ہے نا ان کے, بعد میں ان کے ساتھ جو کچھ ہوا نہیں ہوا. اب جو تحریک تحفظ آئین پاکستان میں آ سکتے ہیں تو اس کی پاسبلٹیز 99.9% ہے. اچھا, میں اب سوال ریفریز کر لیتا ہوں. تحریک تحفظ آئین پاکستان کی سربراہی مولانا فضل اچکزئی صاحب جائیں, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب جائیں, اپوزیشن لیڈر بنیں, اور سلمان اکرم راجہ اور باقی جو لوگ اس میں شامل ہیں وہ جائیں اور جا کے کہیں کہ مولانا صاحب تحریک تحفظ آئین پاکستان کا گھوڑا حاضر ہے, آئیں اس کی لگامیں پکڑیں. اب دیکھیں, اب چیزیں جو ہے نا قابل جو ہے نا غور بھی ہیں, اور اس کے اوپر قابل ڈیبیٹ بھی ہیں, جس کے اوپر بحث ہوگی. جو چیزیں کامن ہوگی نا اس کے اوپر ایک ساتھ ہو جائیں گے. کامن چیزیں کیا ہیں؟ 27ویں آئینی ترمیم کے اندر جو غیر اسلامی شیخیں شامل کی گئی تاحیات استثناء والی, ظاہر ہے مولانا فضل الرحمان کا یعنی مذہبی جماعتوں کا سبجیکٹ ہے, اس کے اوپر وہ کھیلیں گے. دوسرا, مدارس کے اوپر جو 26ویں آئینی ترمیم کے ساتھ جو ایک سوسائٹیز ہاؤسنگ رجسٹریشن والا یا ہاؤسنگ سوسائٹیز رجسٹریشن والا ایک ایکٹ بنایا گیا تھا, اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی. پنجاب کے اندر مدارس کے اندر بڑا ایشو ہے, وہ بھی ایک کامن ایشو بن سکتا ہے. پھر مذہبی جماعتوں, سیاسی جماعتوں کے خلاف جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں وہ بھی کامن ایشو بن سکتا ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی لیڈرشپ کیا واقعی مولانا فضل الرحمان کو جا کے یہ کہتی ہے کہ جناب والا آئیں آپ لیڈ کریں. لیکن جو کامن ایشوز ہیں نا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ کامن ایشوز کے اوپر تحریک تحفظ آئین پاکستان اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت جو ہے وہ ایک پیج کے اوپر آ جائیں گی. جیسے کہ یہ تاحیات استثناء والی شک جو ہے غیر آئینی, غیر اسلامی ہے, غیر شرعی ہے, اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں. دوسری, مدارس کے اوپر جو ایشوز چل رہے ہیں. تیسرا, جو عدالتوں کو تقسیم کر دیا گیا ہے, یا پھر جس انداز میں یہ آئینی ترمیم کی گئی ہے, جیسے مولانا فضل الرحمان کے بھی ایک سینیٹر کو اٹھایا گیا, پی ٹی آئی کے ایک سینیٹر کو بھی مینیج کر لیا گیا. تو ان ساری چیزوں کو, اچھا ویسے اب یہ لفظ غلط ہے اٹھایا گیا, اس دفعہ کسی کو نہیں اٹھایا گیا, مرضی سے آئے, مطلب آئی مین ٹو سے رضا ہوا ہے جو بھی ہوا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ بازو تو مروڑا گیا ہے نا. ٹھیک ہے, دیکھیں نا, جو ایک قانون ہے 63A والا, وہ یہ کہتا ہے کہ آپ نے فلور کراسنگ کو روکنا ہے. وہ روکنے کے لیے قانون لایا گیا تھا, اب اس قانون کا غلط استعمال کیا گیا ہے نا. رائٹ, ٹھیک ہے, تو مولانا جو ہے مولانا نے پیغام پہنچا دیا حکومت کو. مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے گھوڑے پہ سوار ہو سکتے ہیں, اس کی لگامیں تھام سکتے ہیں, اس کی سربراہی
لے سکتے ہیں فہیم اختر ملک صاحب کی گفتگو ناظرین آپ نے سنی ہے. بہت ساری گفتگو سہیل افریدی کے ساتھ ہوئی ہے. آئندہ ویڈیوز کے اندر لالا بھی بتا رہے ہوں گے, ہم بھی بتا رہے ہوں گے. خاص طور پہ خیبر پختونخوا کے آپریشنز کے اوپر اگر بات کی جائے, لا اینڈ آرڈر کی بات کی جائے, ان تمام معاملات کے اوپر سہیل افریدی سے سوال جواب صحافیوں نے کیے. وہ تفصیل آپ کو بتائیں گے. جاتے جاتے صرف ایک کمنٹ, محمد زبیر صاحب جو ہیں وہ پریس کانفرنس کرنے آئے تو انہوں نے ایک وہاں پہ جملہ بولا تھا. انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان اپوزیشن میں ہوتا اور باہر ہوتا اور آئی ایم ایف کی جو رپورٹ آئی ہے عمران خان یہ حکومت گرا دیتا, تو موجودہ جو اپوزیشن ہے وہ کیوں نہیں گرا پا رہی یا ٹف ٹائم کیوں نہیں دے پا رہی, یہ سوچنے والی بات ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دے دیجیے. اللہ حافظ. اللہ ہم سب کا حامی راستے. تھینک یو جی.